بزرگوں اور ماں اور بہنوں، ہم سب کے لیے بڑی خوشی کا موقع ہے کہ مدرسہ فرقانیہ کے عظیم الشان اجلاس دستار بندی میں ہم لوگ شریک ہیں، اور یہاں ابھی 80 سے زائد حفاظ کرام کے سر پر دستار تکمیل حفظ قرآن باندھی گئی ہے. ادارے اپنے فضلاء اور فیض یافتگان سے پہچانے جاتے ہیں، جس طرح درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے، مدرسے اور ادارے اپنے فارغین اور فیض یافتگان سے پہچانے جاتے ہیں. آپ کا یہ محبوب ادارہ